अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इस्तक़बाल है, स्वागत है आपका वायरल न्यूज़ लाइव स्टूडियो जलगांव महाराष्ट्र इंडिया में। मैं आपका मेज़बान मुफ्ती मोहम्मद हारून नदवी। आइए डालते हैं हमारे प्यारे मुल्क भारत की बहुत ही ख़ास बड़ी 10 अहम खबरों पर नज़र। जी हाँ नाज़रीन, अपील करते हैं कि जो साथी अभी तक जुड़े नहीं हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि ताज़ा तरीन वीडियोज़ और ख़बरें आपको फ़ौरन मिल जाया करें। और हाँ नाज़रीन, स्क्रीन पर हमारे चैनल का बैंक अकाउंट नंबर, गूगल पे, फोन पे, पेटीएम नंबर दिया गया है। प्लीज़ ऑनलाइन या बैंक थ्रू जिस तरह भी हो सकता है आप हमारे चैनल की फाइनेंशियल हेल्प, माली मदद ज़रूर करें ताकि हमारा ये चैनल और ज़्यादा मजबूत हो जाए और बेबाकी के साथ इस काम को अंजाम दे सकें। नाज़रीन, हमारे एक दोस्त है मौलाना जुनैद अहमद हुसैनी, इनका एक चैनल इन्होंने बनाया है इस्लाम A to Z, इस्लाम A to Z। इस पर ये दीनी मालूमात बहुत प्यारे अंदाज में देंगे, इसलिए मैं आपसे अपील कर रहा हूँ कि आप नीचे डिस्क्रिप्शन में उनके चैनल की लिंक दी गई है, आप वहाँ लिंक को ओपन कीजिए और उनके चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, उनके चैनल से भी आप जुड़ जाइए। नाज़रीन, इस वक्त एक बड़ी खबर उत्तर प्रदेश से मेरी निगाहों के सामने आ रही है कि उत्तर प्रदेश में लॉकडाउन के दरमियान अजान को लेकर एक विवाद खड़ा हो गया है, तनाज़ा खड़ा हो गया है। दरअसल खबर कुछ ऐसी है कि सोशल मीडिया पर कुछ अफराद ये दावा कर रहे हैं कि योगी सरकार ने मस्जिदों से अजान पर पाबंदी लगा दी है। हालांकि ये दावा बिल्कुल बेबुनियाद है। यूपी की योगी सरकार की जानिब से अजान पर किसी तरह की कोई पाबंदी नहीं लगाई गई है। दरअसल सोशल मीडिया पर कहा जा रहा है कि साबिक राज्यसभा के रुकन शाहिद सिद्दीकी समेत कई लोगों ने दावा किया है कि यूपी में अजान पर रोक लगा दी गई। शाहिद सिद्दीकी साहब ने ट्वीट किया कि रमजान में अजान बहुत अहम होती है और ये लोगों को इफ्तार और सहरी का वक्त बताती है। भारत समेत पूरी दुनिया में कहीं भी अजान पर रोक नहीं लगाई गई है, मगर उत्तर प्रदेश में रोक लगा दिया गया है। सोशल मीडिया पर किया जा रहा यह दावा बिल्कुल गलत है। यूपी के उत्तर प्रदेश के अकलियती तरक्कियात के वजीर नंद गोपाल गुप्ता ने कहा कि अजान को लेकर किसी तरह की कोई पाबंदी नहीं है। ऐसी अकलियती वजीर मोहसिन रजा ने अजान पर पाबंदी की खबरों को बेबुनियाद बताया है। और नाज़रीन, मैंने स्पेशल बाकायदा आज इस पर अजान पर विवाद को लेकर स्पेशल प्राइम न्यूज़ बनाया हूं, वो पूरी आप देखिए, उसको ज़रूर समझिए। और कोई पुलिस वाला आपको रोकता है या कहीं कोई आपको मना करता है तो आप उसको ये वीडियो दिखा सकते हैं और आप भी देखकर खुद समझ जाइए कि असल मसला है क्या। नाज़रीन, मुंबई से एक बड़ी खबर इस वक्त आई है कि मुंबई के मुलुंड इलाके में कोविड-19 के एक मरीज़, एक पेशेंट का जो कोरोना वायरस से मुतासिर था, उसका सोशल मीडिया पर वीडियो वायरल करने वाले शख्स के खिलाफ पुलिस ने FIR दर्ज की है। यानी कोरोना मरीज़ का वीडियो भी वायरल करना गुनाह है। जी हाँ, जुर्म है। कोरोना मरीज का वीडियो वायरल करना इस शख्स को महंगा पड़ा। FIR दर्ज हो गई, फिलहाल उसकी गिरफ्तारी नहीं हुई। ये जानकारी पुलिस ने दी है। पुलिस ने बताया कि मुलजिम की पहचान 30 साला भावन पारेख के रूप में हुई है जिसने ये हरकत की वीडियो वायरल करने की। एक अफसर ने कहा कि मंगल की रात को एक मेडिकल टीम कोविड-19 के एक मरीज को अस्पताल में भर्ती करने की गरज से उसके घर गई थी। इस दौरान भावन पारेख ने अपने मोबाइल फोन से कोविड-19 के इस मरीज का वीडियो बना लिया। अफसर ने बताया कि इसके बाद उसने सोशल मीडिया पर यह वीडियो वायरल कर दिया। मुलुंड थाना के सीनियर इंस्पेक्टर रवि सरदेसाई ने कहा कि हमने इसके खिलाफ IPC की दफा 188 के तहत मामला दर्ज करके इसका मोबाइल फोन जब्त कर लिया है। अभी उसे गिरफ्तार नहीं किया गया। नाज़रीन, गुज़िश्ता कल हमारे मुल्क के PM प्रिय नरेंद्र जी मोदी, बड़ी मोहब्बत से मैं बोलता हूँ, लोग कहते हैं कि मैं अक्सर उनके खिलाफ बोलता हूँ, नहीं ऐसा नहीं, हमारे PM हैं। तो PM ने कल भी मन की बात की। ये अलग बात है, जैसे हमारे दोस्त अकरम रईस खान ने धाकड़ खबर में बताया कि मुस्लिम लफ्ज़ या मुसलमान लफ्ज़ लेने में मोदी जी को बड़ी तकलीफ होती है, इसलिए उन्होंने कल पूरे भाषण में मुस्लिम लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं किया, रमज़ान बोलकर आगे बढ़ गए। तो खैर, कल PM मोदी ने अपनी मन की बात में 11वीं किस्त में कहा कि कोरोना वबा ने नए हालात को जन्म दिया है और मुल्क के शहरियों में एक नए अज़्म की ताकत नज़र आ रही है। मुल्क में एक बदलाव की शुरुआत हो गई है। उन्होंने कहा कि हर मुश्किल हालात, हर लड़ाई कुछ ना कुछ सबक हमें देती है, कुछ ना कुछ सिखा कर जाती है। कुछ इम्कानात के रास्ते बनते हैं और कुछ नई मंजिलों की सिमत भी देते हैं। इस हालत में आप तमाम अहले वतन ने जिस अज़्म की ताकत का मुज़ाहरा किया, इससे हिंदुस्तान में एक नई तब्दीली की भी शुरुआत हुई है। वैसे मोदी जी के दौर में हर चीज़ एक नई तब्दीली आ रही है, नए नए एटम ही आ रहे हैं।
تو انہوں نے من کی بات کہی، لیکن من کی بات میں انہوں نے خاص بات یہ کہی کہ رمضان کا پوتر مہینہ ہے، مقدس مہینہ ہے، مسلمانوں سے انہوں نے اپیل کیا کہ اس مہینے میں خوب پرارتھنا کرو، خوب دعائیں کرو، اور اتنی دعائیں کرو، اتنی پرارتھنا کرو کہ رمضان ختم ہوتے ہوتے کورونا وائرس بھی ختم ہو جائے۔ انشاءاللہ مودی جی آپ کہیں نہ کہے مگر ہر مسلمان سحری کے وقت میں، افطار کے وقت میں یہ روز دعائیں کر رہا ہے کہ میرے ملک کو اللہ اس خطرناک بیماری سے محفوظ فرمائے۔ ناظرین، ایک بڑی خبر، چونکانے والی خبر اس وقت میری نگاہوں کے سامنے ہے کہ ترنمول کانگریس اور بہت سارے لیڈر اس بات پر سوال اٹھا رہے ہیں کہ مرکز نے کورونا وائرس سے متاثر ریاستوں میں مرکز نے مرکزی ٹیم بھیجی ہے۔ ترنمول کانگریس نے کورونا وائرس کو روکنے کے لیے مرکزی حکومت کی طرف سے مغربی بنگال میں بھیجی گئی ٹیم کا ویلکم تو کیا، لیکن الزام لگایا ہے کہ اس کے پیچھے حکومت کا منشا، حکومت کی نیت اور حکومت کا ارادہ کچھ اور لگتا ہے۔ ترنمول کانگریس کے سینئر لیڈر دنیش تریویدی نے الزام لگایا ہے کہ مرکزی حکومت نے ان ریاستوں میں اپنی ٹیم بہت کم بھیجی جہاں کورونا وائرس سے لوگ زیادہ متاثر ہے، جہاں مریضوں کی تعداد بہت زیادہ ہے، وہاں مرکزی حکومت نے ٹیم کم بھیجی، لیکن جہاں جیسے مغربی بنگال جہاں مریض کم ہیں وہاں پر مرکزی حکومت نے ٹیم کیوں بھیجی ہے؟ دال میں کچھ کالا ہے یا تو پوری ہی دال کالی ہے۔ اور انہوں نے اپنے اس الزام کے سپورٹ میں، حمایت میں ایک گراف بھی پیش کیا جس میں انہوں نے کہا کہ ملک میں سب سے زیادہ مریض مہاراشٹر میں اور ان کی تعداد 5860 ہے، لیکن وہاں صرف 3 ضلع میں ہی مرکزی ٹیم بھیجی گئی۔ ایسی گجرات کورونا وائرس سے متاثر مریضوں کی تعداد کے نقطۂ نظر سے 2 نمبر پر ہے، لیکن وہاں بھی صرف 2 ضلعوں میں ٹیم بھیجی گئی۔ اس طرح راجستھان تیسرے مقام پر ہے، وہاں بھی ٹیم جو ہے ایک ہی ضلع میں بھیجی گئی۔ خلاصہ کلام یہ کہ یہ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ مرکز سرکار جو ہے ٹیم وہاں بھیجنا چاہیے جہاں پر کورونا زیادہ ہے، مریض زیادہ ہے، تو وہاں ٹیم زیادہ جانا چاہیے، لیکن ٹیم وہاں کم جا رہی ہے، اور دوسری ریاستیں جہاں بھاجپا نہیں ہے وہاں ٹیم زیادہ جا رہی ہے۔ تو کیا مسئلہ ہے؟ اس سے حکومت کی نیت کچھ غلط نظر آ رہی ہے۔ ناظرین، قانون سب کے لیے برابر ہے، جی ہاں ایسا کہنا ہے ہمارے ریاست مہاراشٹر کے وزیر داخلہ انیل دیشمکھ صاحب کا۔ لوگ کمنٹ کر رہے ہیں کہ اللہ کرے کہ ایسا ہی ہو کہ قانون سب کے لیے برابر ہو اور ڈنڈا سب کے لیے برابر چلے، ڈنڈا چلانے میں کوئی تعصب اور گندگی نہ ہو۔ تو خیر یہ بات اس لیے بھی کہی جا رہی ہے قانون سب کے لیے برابر ہے کیونکہ وادھوان برادرز جو مہاراشٹر کے سے مہابلیشور جا رہے تھے اور پھر انہیں حراست میں لے لیا گیا ہے، تو جناب یہ کہا جا رہا ہے کہ وادھوان برادرز جو ان کو سی بی آئی کی تحویل میں لے لیا گیا ہے۔ انیل دیشمکھ صاحب نے ٹویٹ کرتے ہوئے کہا کہ سی بی آئی کی ایک ٹیم نے کپل اور دھیرج وادھوان کو حراست میں لے لیا۔ ستارہ پولیس نے انہیں ضروری مدد پہنچائی اور تحریری درخواست پر انہیں ممبئی تک کے لیے 4 گارڈ والی اسکاٹ گاڑی بھی فراہم کی۔ گرفتاری کے کاغذات تیار کیے جا رہے ہیں اور یہ کہا صاحب نے کہ قانون سب کے لیے برابر ہے۔ ستارہ میں ان دونوں کی گرفتاری کی مدت پوری ہونے کے بعد انیل دیشمکھ نے سی بی آئی سے دونوں کو اپنی تحویل میں لینے کی گزارش کی تھی۔ بتا دیں کہ ان دونوں کے خلاف کئی معاملات درج ہیں اور 21 فروری سے ضمانت پر باہر تھے۔ انیل دیشمکھ صاحب نے بتایا کہ اس مہینے کے شروع میں جب وہ لاک ڈاؤن کی خلاف ورزی کرتے ہوئے ممبئی سے مہابلیشور جا رہے تھے تب انہیں پکڑا گیا تھا اور ان کے ساتھ بھی قانونی چارہ جوئی کی جائے گی، اس لیے کہ قانون سب کے لیے برابر ہے۔ ناظرین، ریاست مہاراشٹر کے سی ایم ماننیہ ادھو جی ٹھاکرے کا بڑا بیان اس وقت سامنے آیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ وہ لاک ڈاؤن کو بڑھانے کے حق میں ہیں۔ وزیر اعظم سے آج میٹنگ ہوگی، آج میٹنگ کے بعد فائنل فیصلہ سامنے آئے گا، لیکن فی الحال ٹرینیں چلانے کا ان کا کوئی ارادہ نہیں ہے۔ دیگر ریاستوں کے، دیگر اسٹیٹس کے پھنسے ہوئے لوگوں کو واپسی کے لیے متعلقہ حکومتوں سے رابطہ کیا جا رہا ہے، اور ایسے ہی وزیر اعلیٰ ادھو ٹھاکرے نے کہا کہ مسلمانوں کا پوتر رمضان شروع ہے، میں اپیل کرتا ہوں کہ وہ گھروں میں عبادت کریں اور کورونا کے خاتمے کے لیے، کورونا کو ختم کرنے کے لیے اللہ سے دعا
دعائیں کرے۔ آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ مہاراشٹر میں اس وقت 440 نئے کورونا مریض سامنے آئے ہیں، یعنی مہاراشٹر اس وقت ایسا لگتا ہے کہ نمبر 1 پر چل رہا ہے۔ خیر، جو مزدور انتظار کر رہے تھے کہ ان کے لیے انتظام کیا جائے گا بھیجے جانے کا، تو مہاراشٹر کے وزیر اعلیٰ ادھو ٹھاکرے نے کہا کہ ابھی کوئی حتمی فائنل فیصلہ نہیں ہوا ہے اور وہ فی الحال ٹرینیں چلانے کا ان کا کوئی ارادہ نہیں ہے۔ ایسے ہی ادھو ٹھاکرے نے بتایا کہ ملک کی 6 مختلف ریاستوں سے ہم نے کہا ہے کہ وہ مہاراشٹر میں پھنسے اپنے لوگوں کی واپسی کے انتظامات کرے۔ انہوں نے مزید یہ بھی کہا کہ ریاست کے چیف سیکرٹری اجوئے مہتا نے ریاست اتر پردیش، بہار، مدھیہ پردیش، راجستھان، چھتیس گڑھ اور گجرات کے چیف سیکرٹریز کو لیٹر روانہ کر کے ان سے کہا ہے کہ وہ مہاراشٹر میں پھنسے تقریباً 3.5 لاکھ مسافروں کو واپس بلانے کا انتظام کریں۔ ناظرین، اس وقت سوشل میڈیا پر ایک جامع مسجد دلی کی تصویر وائرل ہو رہی ہے۔ عجیب منظر لگ رہا ہے کہ جو مسجد ہمیشہ رمضان میں پوری طریقے سے کھچا کھچ بھری ہوتی تھی اور ایک الگ ہی رونق اور ایک الگ ہی منظر ہوتا تھا، اوپر سے لی گئی تصویر یہ وائرل ہو رہی ہے کہ کس طرح پوری جامع مسجد سونی سونی نظر آ رہی ہے۔ اس تصویر کو دیکھ کر بڑا عجیب محسوس ہو رہا ہے۔ دوستو، ہم دعائیں کریں اللہ سے کہ یہ کورونا وائرس بہت جلد یہاں سے ختم ہو جائے اور ہماری مسجدوں کی رونقیں بھی واپس لوٹ آئے۔ آپ کو بتا دوں کہ یہ تاریخی جامع مسجد 1857 کے بعد پہلی بار رمضان میں سونی ہوئی ہے۔ جی ہاں، قریب آپ کو یہ بھی بتا دوں تھوڑی سی تاریخ کہ جس طریقے سے اس مسجد کا میں تذکرہ کر رہا ہوں کہ 1857 میں ہی مغل حکومت کا خاتمہ بھی مانا جاتا ہے، جب انگریزوں نے آخری مغل بادشاہ بہادر شاہ ظفر کو قید کر کے رنگون بھیج دیا تھا اور ان کے بیٹوں کو پھانسی دیتی تھی۔ جامع مسجد کی تعمیر اس جامع مسجد کی تعمیر مغل بادشاہ شاہجہاں نے 1650 میں شروع کرائی تھی 1650 میں شروع کرائی تھی اور قریب 6 سال لگے تھے۔ 6 سال کی محنت کے بعد 1656 میں یہ مسجد بن کر تیار ہو گئی تھی۔ جامع مسجد بڑی خوبصورت لال پتھر اور سنگ مرمر سے بنی ہوئی ہے اور لال قلعہ سے اس کی دوری صرف 500 میٹر کی ہے۔ مسجد کا صحن اور نماز ادا کرنے کی جگہ انتہائی خوبصورت ہے۔ اس میں 11 محرابیں ہیں، درمیانی محراب سب سے بڑی ہے۔ جامع مسجد کے اوپری گنبد کو سفید اور سیاہ سنگ مرمر سے سجایا گیا ہے۔ افسوس کہ یہ مسجد جس کے رونق بڑی خوشنما ہوتی تھی، آج وہی جامع مسجد پوری طریقے سے لاک ڈاؤن اور کورونا وائرس کی اس مہاماری کی وجہ سے پوری طرح سنسان نظر آ رہی ہے۔ اس خبر کو بتانے کا مقصد بھی یہ ہے کہ ایسی ہی لاکھوں کروڑوں مسجدیں اس وقت سنسان ہیں۔ ہم سب اللہ سے دعائیں کریں کہ اللہ تعالیٰ مسجدوں کی رونق کو دوبارہ جلد واپس لائیں۔ ناظرین، ریاست مہاراشٹر کی سرکار نے خاص طور سے NCP سربراہ، جنہیں چانکیہ راجنیتی کا چانکیہ کہا جاتا ہے، NCP سربراہ شرد پوار نے ہمارے ملک کے وزیر اعظم نریندر مودی سے ڈیمانڈ کیا ہے، مطالبہ کیا ہے کہ وہ ریاست مہاراشٹر کو 1 لاکھ کروڑ کی اسپیشل امدادی پیکیج دیں۔ مہاراشٹر میں کورونا وائرس کا قہر اور لاک ڈاؤن کی وجہ سے ریاست مہاراشٹر بدترین حالات سے گزر رہا ہے۔ ایسے موقع پر راشٹروادی کانگریس پارٹی کے سپریمو شرد پوار جی نے وزیر اعظم نریندر مودی سے 1 لاکھ کروڑ روپے کے مدد کی مانگ کی۔ شرد پوار نے وزیر اعظم نریندر مودی کو بھیجے گئے ایک خط میں جن باتوں اور مانگوں کا تذکرہ کیا ہے وہ اس طرح ہے کہ مہاراشٹر کے سال 2020-21 مالیاتی بجٹ میں 3,47,000 کروڑ روپے کے محصول ملنے کی توقع کی گئی تھی، تاہم نظر ثانی شدہ تخمینہ کے مطابق لاک ڈاؤن اور کورونا وائرس کی وجہ سے آمدنی میں 40% گھاٹا یقینی بن چکا ہے۔ اس طرح لاک ڈاؤن ختم ہو جانے کے بعد متوقع محصول گھٹ کر 1,40,000 کروڑ روپیے ہو جائے گا، جس کی وجہ سے اس سال میں سرکاری خزانے پر اس کا بہت برا اثر پڑے گا۔ شرد پوار نے لکھا ہے کہ قرض لینے کی حد کو مد نظر رکھتے ہوئے خسارے کو پورا کرنے کے لیے ریاستی سرکار صرف 90,000 کروڑ روپے قرض لے سکتی ہے۔ اس لیے شرد پوار نے ڈیمانڈ کیا ہے، مطالبہ کیا ہے کہ ریاست مہاراشٹر کو 1 لاکھ کروڑ کی اسپیشل مدد دی جائے۔ ناظرین، اس وقت بڑی خبر حضرت مولانا سعد صاحب کو لے کر آئی ہے کہ مولانا سعد صاحب نے کورونا کا ٹیسٹ کروایا اور الحمدللہ ثم الحمدللہ مولانا سعد صاحب کی کورونا وائرس کی رپورٹ نگیٹو آئی ہے۔ اب خبر یہ بھی ہے کہ آج
तबलीगी जमात के अमीर दिल्ली पुलिस क्राइम ब्रांच के सामने पेश हो सकते हैं। तबलीगी जमात के सरबराह मौलाना साद की कोरोना वायरस की रिपोर्ट अल्हम्दुलिल्लाह निगेटिव आई है। मौलाना साद के वकील के मुताबिक मौलाना साद की वायरस की जांच रिपोर्ट निगेटिव आई और वो अब दिल्ली क्राइम ब्रांच के कहने पर बाकायदा उन्होंने टेस्ट करवाया था, निगेटिव आई और अब वो दिल्ली पुलिस की क्राइम ब्रांच को ये पता है कि मैं कहाँ हूँ। मौलाना कहना है कि दिल्ली क्राइम ब्रांच को मैं ये पता है कि मैं कहाँ हूँ, ये इसलिए मैं कह रहा हूँ। और मौलाना साद ने भी इसलिए कहा है क्योंकि भांड और रखेल मीडिया बुरी तरीके से मौलाना को फरार और न जाने क्या क्या कह रही है, गोदी मीडिया, दलाल मीडिया। इसलिए मौलाना ने कहा कि दिल्ली क्राइम ब्रांच को, पुलिस को सब खबर है कि मैं कहाँ हूँ। मौलाना साद ने कहा कि क्राइम ब्रांच 2 नोटिस भी भेज चुकी है जिनका हम जवाब दे चुके हैं। इससे पहले भी देर रात अजीत डोभाल भी उनसे मिल चुके हैं। दिल्ली पुलिस ने मरकज निजामुद्दीन में पाबंदी के बावजूद लोगों के इज्तिमा समेत मुख्तलिफ दफात के तहत मुकदमा दायर किया था। उसके बाद ईडी ने उनके खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग के इल्जाम में मुकदमा कायम किया था। मौलाना हर मुकदमे का सामना करने को पूरी तरह से तैयार है। नाज़रीन, कोरोना वायरस की वबा से बचने के लिए सोशल डिस्टेंसिंग, फिजिकल डिस्टेंसिंग का मामला सामने है। हर आदमी एक दूसरे से दूर रह रहा है, कोई किसी से हाथ नहीं मिला रहा है, कुछ सेंटीमीटर की दूरी रख रहे हैं, मास्क लगा रहे हैं, क्योंकि कोरोना वायरस के ताल्लुक से यह कहा जाता है कि ये करीब होने वाले को भी छू लेता है। लेकिन एक अजीब, हैरान करने वाला अजूबा मेडिकल साइंस में ये अजूबा ही है, सामने आया है। डॉक्टर्स भी हैरान हैं कि एक माँ है जो कोरोना वायरस की पॉजिटिव है, लेकिन उसके साथ रहने वाला, उसकी गोद में रहने वाला बच्चा वो निगेटिव पाया गया। मेडिकल साइंस में ये एक अजूबा हो गया। जी हाँ, एक तरफ लोग कोरोना वायरस से खौफजदा है, दूसरी तरफ आप देखें कि किस तरीके से मां की गोद में रहने वाला बच्चा वो निगेटिव है। यह वाकया आंध्र प्रदेश के जिला चित्तौड़ में पेश आया, जहां कोरोना वायरस से मुतासरा मां के साथ 17 दिन रहने के बावजूद उनका नन्हा 1 साल का बेटा इस खतरनाक मर्ज से महफूज रहा। मेडिकल साइंस में यह अजूबा माना जा रहा है, डॉक्टर्स हैरान हैं, लेकिन मैं कहता हूं कि डॉक्टरों हैरान होने की जरूरत नहीं। इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन कदीर, अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है। पॉसिबल को इम्पॉसिबल बनाना उसके हाथ और इम्पॉसिबल को पॉसिबल बनाना सब उसके हाथ है। मैं तमाम लोगों से कहूँगा कि अपना ताल्लुक़ उससे मजबूत कर लो और उससे प्रार्थना करो, दुआएं करो, इंशाअल्लाह ये कोरोना वायरस ख़त्म हो जाएगा।